पौधों में अगर पानी न डाला जाए और रखवाली न की जाए तो वो मुरझा जाते हैं। यही हाल रिश्तों का भी है। जब आप शुक्र करो तो एक शुक्र और करो, आपको शुक्र करने वाला बनाया। जब वो उम्मत को बख्शने पर आता है तो तोहफे में रमज़ान मुबारक अता करता है। अपने दिल व दिमाग को इस तरह तरबियत दे कि वो हर चीज़ में कुछ अच्छा तलाश करने की कोशिश करे। बस एक अल्लाह ही तो है जिसे तमाम बातें बिला झिझक बता दी जाती है। पनाह मांगा करो गुर्बत से, ये तमाम रिश्ते ख़त्म कर देती है। देर ज़रूर लगती है लेकिन मेरा अल्लाह देता ज़रूर है। ऐ अल्लाह पाक, मुझे बुरी आदतों, बुरे कामों, बुरी ख्वाहिशों और बुरी बीमारियों से महफूज रखना। मरहम के लालच में अपनी दुखती रग का पता लोगों को देना बेवकूफ़ी है। दुआ तो उम्मीद से मौजज़ों तक का सफ़र है। अल्लाह से बातें किया करो, उदासियाँ ख़त्म हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता दिल भी बंजर हो जाते हैं बुरे रवैयों से, तलखियों से और नफ़रतों से। इंसान अपनी दुआओं से अपना ही मुकद्दर लिखता है और इंसान की दुआएं ही इंसान तक वो सब कुछ ले आती है जो इसके नसीब में भी नहीं होता। ज़िंदगी में ज़्यादा रिश्तों का होना ज़रूरी नहीं, लेकिन जो रिश्ते हैं उनमें ज़िंदगी का होना ज़रूरी है। मैंने देखा है दिल के दुखने से चेहरे की रंगत खुद ही बदल जाती है। अल्लाह ताला की तमाम नेमतों पर अल्हम्दुलिल्लाह। वो टूटने नहीं देगा सब्र का सिलसिला, वो कुन फरमाएगा और फैसला हो जाएगा। मदद करने वाला, औलाद देने वाला, शिफा देने वाला, रिस्क देने वाला, ज़िंदगी और मौत देने वाला, मुश्किल कुशा, हाजत रवा सिर्फ अल्लाह है। ज़र्फ हो, गम भी एक नेमत है खुदा की, जो सुकून रोने में है वो मुस्कुराने में कहाँ। तुम किसी इंसान को बुरा मत समझो, वो वैसा ना हो जैसा तुम समझते हो। हकीकी इल्म अल्लाह के पास है और तुम ला इल्म हो। सबको दिलासा देने वाले अक्सर अपने दुखों में तन्हा होते हैं। ज़िंदगी एक ऐसा इम्तिहान है जो सब्र की ज़मीन पर देना पड़ता है। खोने के बाद ही पता चलता है कि कितना कीमती था जो चला गया वक्त, और इंसान हो या कोई रिश्ता। तू मेरी हर परेशानी से वाकिफ़ है, अपनी रहमत से मेरी सारी परेशानियां दूर फरमा, आमीन। दरूद पढ़ने वाले को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो ज़रूर मिलती है, और जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो हासिल हो गई उसकी दुनिया भी संवर गई और आखिरत भी। मुमकिन है जो तुम मांग रहे हो उसे ही तुम्हारा मुकद्दर लिखा गया हो, मगर उसके मिलने का वक्त तुम्हारे सोचे हुए वक्त से मुख्तलिफ हो। छोड़ दिया है मैंने हर चीज़ की ख्वाहिश करना, जो मेरे हक़ में बेहतर होगा मेरे अल्लाह उसे मुझे तक खुद ही ले आएगा। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। अगर ये वक्त आजमाइश का है तो अगला वक्त मौजज़ों का होगा। मेरी उम्मीद के लिए इतना काफ़ी है, मेरा रब किसी को खाली हाथ वापस नहीं भेजता। जो हमारे हक़ में बेहतर है बस वो अता फरमा, और जो नहीं बेहतर उसकी सोच से भी महफूज फरमा। बस एक अल्लाह ही तो है जिसे तमाम बातें बिला झिझक बता दी जाती है। सबको दिलासा देने वाला इंसान अक्सर अपने दुखियों में अकेला होता है। अल्लाह मेरा यकीन है हर शख्स से पाक। सोचो अल्लाह कितना खुश होगा जब बंदा टूट कर बिखर जाता है फिर भी कहता है अल्हम्दुलिल्लाह। सुनो, उम्मीद न छोड़ो, शायद अगली दुआ के बाद अल्लाह कुन कर दे। अगर सारी कायनात भी तुमसे मुंह फेर ले तो तुम्हें तन्हा खुदा काफ़ी है। ज़िंदगी में जब भी इंसान को हिदायत का मौका मिले वो ये ना देखे वो क्या कर चुका है, बस वहाँ से रास्ता बदल ले। हैसियत का कभी गुरूर मत कीजिए, क्योंकि उड़ान ज़मीन से शुरू होकर ज़मीन पर ही ख़त्म होती है। जिस दिन तुम दूसरों का दर्द खुद पर महसूस करने लगोगे तो समझ लेना तुम अशरफुल मखलूक़ात हो। मुस्कुराए और कहे अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी ज़िंदगी लाखों लोगों से बेहतर है। अल्लाह देर उन्हीं के लिए करता है जिनका मांगना उसे पसंद आ जाए। मैं गिरते गिरते संभल गया, या अल्लाह वो तू था, मैं समझ गया।
لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے۔ انشاءاللہ ایک دن کامیابی ضرور حاصل ہوگی۔ سنو، اب اللہ تم کو تمہاری منچاہی نعمت سے نواز دے گا انشاءاللہ۔ یہ کبھی نہیں سوچنا کہ اللہ مجھے ہی کیوں آزماتا ہے، بلکہ یہ سوچنا کہ اللہ انہی کو آزماتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے۔ زمین والے محسوس کر سکتے ہیں مگر آسمان والا نہیں۔ مزید کی طلب سے پہلے موجود کا شکر لازم ہے۔ جو ہمارے حق میں بہتر ہے بس وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے بھی محفوظ فرما۔ جب دعا کرتے وقت تمہاری آنکھوں سے آنسو آنے لگے تو سمجھ جانا تمہاری دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو چکی ہے۔ تم قطرہ مانگ رہے ہو، میرا اللہ دریا عطا کرے گا انشاءاللہ۔ وقت ثابت کر ہی دیتا ہے کہ خدا کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ یقین مضبوط ہو تو اللہ کا ہر فیصلہ سکون دیتا ہے۔ دنیا کا سب سے مشکل اور عظیم کام دوسروں کے جذبات کی قدر کرنا۔ سکون کی خواہش انسان کو تنہا پسند بنا دیتی ہے۔ اللہ کے آگے جھکو، اللہ کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا۔ سنا ہے کعبہ پر پہلی نظر پڑتے ہی جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ اے اللہ ہمیں وہ بھی لمحہ نصیب کر دے۔ یا رب اور مجھے عطا فرما، اے رب وہ اچھی قسمت جو میری آنکھوں میں خوشی سے آنسو بہا دے۔ میں تیری رحمت سے مایوس نہیں ہوں، یا اللہ بس مجھے ہر آزمائش میں کامیابی عطا فرما۔ ہمیں اللہ نہیں توڑتا، ہمیں ہماری امیدیں توڑتی ہے اور رسوا کرتی ہے، اور جو ہم اللہ کے علاوہ فانی دنیا اور لوگوں اور چیزوں سے جوڑ لیتے ہیں۔ اللہ تمہارے راستوں کو موڑتا ہے، تمہاری دعاؤں کو نہیں، وہ تمہیں اپنے طریقے سے تمہاری من پسند منزل تک لاتا ہے۔ تم دعا کرو اس یقین کے ساتھ کہ سننے والا بہت کریم ہے۔ حضرت فاطمہ واحد عورت ہیں جن کا باپ نبیوں کا سردار، خاوند ولیوں کا سردار، بیٹے جنت کے شہزادوں کے سردار اور خود جنت کی عورتوں کی سردار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کے گھر جاؤ تو پہلے اجازت لو پھر داخل ہو۔ جن کا دل صاف ہوتا ہے نہ وہ اکثر ٹھکرا دیے جاتے ہیں، اور جلد ہی اللہ تمہارے لیے ایسا معجزہ بھیجے گا جس کی نہ کوئی حد ہے اور نہ کوئی اختتام۔ غریبوں کے ساتھ بیٹھا کرو تاکہ تم شکر گزار بنو۔ تنہا چلنا شروع کر دو تو ہر راستے پہ اللہ تھام لیتا ہے۔ تم صبر کرو تب تک جب تک اللہ تمہیں نواز نہ دے، کیونکہ اللہ سے لگائی ہوئی امیدیں کبھی رائگاں نہیں جاتی۔ تہجد کی دعائیں تو دنیا بدل دیتی ہے، تم تو پھر نصیب کا بدلنا مانگ رہے ہو۔ لوگوں کی اصلیت سامنے آ جانا بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ جتنا زیادہ اللہ کا شکر ادا کرو گے اللہ تمہیں اتنا زیادہ عطا کرے گا۔ معاف ہر بار کرو مگر اعتبار ایک بار کرو۔ تمہیں یہ امید ہے نا کہ اللہ تمہاری ساری دعائیں قبول کر لے گا، تو یقین رکھو جس رب نے تمہیں امید دی ہے وہ جلد ہی قبولیت کی خوشخبری بھی دے گا۔ جب اللہ ہمیں اس چیز سے آزماتا ہے جس کو کھونے کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، تو پھر صبر کرنے پر اللہ ہماری مدد بھی ان وسیلوں سے کرتا ہے جس کا ہم نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ بس توکل رکھو اللہ پر اور مشکل میں وقت میں صبر کرو۔ میرے انتظار کو مختصر کر دے، میری دعائیں جو تیری قبولیت کا منتظر ہیں ان پر کن فرما دے۔ اے مالک کن فیکون، تھک چکی ہوں، میرے لیے معجزے کر دے۔ تہجد کے سجدوں میں مانگی گئی چاہتیں اللہ قیامت تک سلامت رکھتا ہے۔ ہمیں اللہ نہیں توڑتا، ہمیں ہماری امیدیں توڑتی ہیں اور رسوا کرتی ہے جو ہم اللہ کے علاوہ فانی دنیا اور لوگوں اور چیزوں سے جوڑ لیتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، جس کا ملنا دعا سے بھی ممکن نہیں ہوتا وہ چیز بھی تہجد سے مل جاتی ہے۔ 5 چیزوں کی 5 جگہ حفاظت کرو، محفل میں زبان کی، بازار میں آنکھ کی، نماز میں دل کی، دسترخوان پر پیٹ کی اور نگاہ میں حیا کی۔ خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آوازیں بلند ہوں، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو۔ حضرت علی نے فرمایا، اپنے جذبات ظاہر کرو تو صرف اللہ پاک کے آگے کوئی کسی کا درد نہیں سمجھ سکتا سوائے اللہ پاک کے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن طعنہ دینے والا، لعنت کرنے والا، بے حیا اور بد زبان نہیں ہوتا۔ خوش قسمت ہے وہ انسان جس کے لیے کوئی روئے، مگر بد قسمت ہے وہ انسان جس کی وجہ سے کوئی روئے۔ معاملات کو بگڑتا دیکھے یا حالات کو کنٹرول سے باہر ہوتا ہو، بس یقین و دل کی گہرائی سے یہ کہہ دے، میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، وہ تمام بگڑے کام سنوار دیتا ہے۔ کوئی انسان کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو، اللہ پاک اس کے لیے دعا کا وسیلہ، توبہ کا راستہ اور رزق کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا۔